بسیجے پاک وطن ہم اس پہ قربان کر دیں گے جان. جو سب سے پہلا سوال ہمارے پاس آیا ہے اور اکثر یہ سوال جو ہے وہ اسٹوڈینٹس کی جانب سے اٹھایا جاتا ہے کہ تنظیمی سفر کے آغاز میں تمام یونٹس تعلیمی اداروں میں ہوا کرتے تھے, مگر آج صورتحال یکسر تبدیل ہو چکی ہے کہ علاقائی یونٹس جو ہیں وہ تعلیمی اداروں پر غالب آ چکے ہیں اور تعلیمی اداروں کے جو یونٹس ہیں وہ اب زیادہ فعال نہیں رہے. اس کی کیا وجہ بیان فرمائیں گے؟ سوال یہ بہت اہم ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ تعلیمی اداروں میں یونٹس کی اپنی اہمیت ہے, بلکہ بنیادی اہمیت ہی یہی ہے. جیسے میں اپنے گفتگو بھی کہہ رہا تھا کہ آئی ایس او طالب علموں کی تنظیمیں اور طالب علم کوئی ایز اے ریگولر طالب علم ہے, ٹھیک ہے. پرائیویٹ بھی اگر کوئی ہو اس وجہ سے جس وقت پرائیویٹ ہو تو ایک الگ بات ہے, کوئی امپروو کر رہے ہیں اگلے سال میں اپیئر ہو رہا ہے ایگزام میں, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن اگر وہ بالکل ہی طالب علم نہیں ہے, کوئی اور کام کرتا ہے, لیٹس سے کاروبار کرتا ہے, تو پھر وہ طالب علم نہیں ہے. اسی طرح انسٹیٹیوشن کے اداروں انسٹیٹیوشن میں آئی سی ٹی یونٹس کی بنیادی اہمیت ہے, اور ہم ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں اور کہتے رہیں گے کہ آئی ایس او کے یونٹس کو تعلیمی اداروں میں فعال ہونا چاہیے, اس طرح توجہ دینی چاہیے. جہاں تک آپ کے لوکل یا علاقائی یونٹس کا تعلق ہے, اس کی بنیادی ایک اہمیت اور اپنی جگہ پہ ہے, اس سے انکار نہیں ہے اور اس کو ہونا چاہیے. وہ صرف یہی تھی کہ بعض علاقوں میں ہمارے بعض جو سوسائٹیز ہیں, بعض ایریاز ہیں جہاں پہ بہت زیادہ طالب علم ہیں, اور خصوصاً وہ ڈے اسکالرز ہیں کہ صبح جاتے ہیں یونیورسٹی میں کالجز میں پڑھا اپنی ایجوکیشن کی لیکچر کی اور اس کے بعد واپس آ کر وہ وہاں پہ ڈیورنگ ایجوکیشن ڈیورنگ پیریڈ وہ کوئی فعالیت نہیں کر سکتے تھے یونٹ میں. تو لہٰذا اس بنیاد پہ ہم نے علاقائی یونٹس کے کانسیپٹ کو پیش کیا, اور یہ اپنی جگہ اہمیت رکھتا ہے کہ اس علاقے میں کسی فیسلٹی سے اسی جونی میں کیا پاس گراؤنڈ نہیں ہے, کسی بھی ایریے میں شاہ فیصل کالونی میں اگر زیادہ طالب علم ہیں تو وہاں ایک لوکل یونٹ قائم کیا جا سکتا ہے, لیکن وہ لوکل یونٹ ٹیبل بدل نہیں ہے تعلیمی اداروں کے یونٹ کا. جیسا ہم یہ خواہش کریں گے تمام تنظیموں سے کہ وہ باقاعدہ تعلیمی اداروں میں اپنے یونٹس کو قائم کریں. ایک سوال آیا ہے کہ بعض تنظیموں میں بعض افراد جو ہیں وہ تنظیم کو اپنے ذاتی مفاد اور فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں اور خلوص نیت سے کام نہیں کرتے, ایسے لوگوں کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے اور ان کو کیا رائے دیں گے؟ بہت ہی بنیادی سوال ہے, اور یقیناً جس ذہن میں بھی یہ سوال ہو رہا ہے اس کے سامنے کچھ ایسے مظاہر اور مثالیں ہوں گی کہ جس کو دیکھتے ہوئے اس کے ذہن میں یہ سوال ہو رہا ہے, اور سوال کو ابھرنا در حقیقت السوال نصف العلم کے سوال کرنا آدھا علم ہے. اس بنا پر خود تنظیم کو اگر دیکھا جائے, تنظیم یعنی اپنے کاموں کو منظم کرنا, اور منظم کرنا کاموں کو اپنے انفرادی اور اجتماعی کاموں کو صرف اس بنا پہ کہ ہمیں منظم کرنا نہیں, بلکہ زندگی کو, اخلاقیات کو, اجتماعیات کو, سیاسیات کو, زندگی کے ہر شعبے کو منظم کرنا اللہ کی رضا کے حصول کے لیے ہے, اور ان شعبوں میں سے ایک شعبہ تنظیم ہے. یعنی ایک ایسا پروسیس ہے جس میں رہتے ہوئے آپ حقیقت اپنے کاموں کو منظم کرتے ہیں اور مختصر وقت میں مختصر وسائل کے ساتھ جامع انداز سے پورے ملک میں اور پورے سسٹم میں کہ جہاں جہاں آپ کی یونٹس قائم ہیں وہاں تک آپ اپنی بات پہنچا سکتے ہیں. لہذا کام کو منظم کرنا در حقیقت اللہ کی رضا کے حصول کے لیے, محمد علی محمد کی خوشنودی کے لیے. اس بنا پر تنظیمی مفاد سے ہٹ کر ذاتی مفاد کہ جو در حقیقت تنظیم اور اللہ کی رضا کے حصول کے راہ میں رکاوٹ بنتا ہے, اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ایسے افراد کہ جو در حقیقت ذاتی مفاد کو تنظیمی اور اجتماعی مفاد کو ترجیح دیتے ہیں, میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے تنظیم کی روح کو اپنے اندر نہیں اتارا, وہ تنظیم میں شامل ہوئے, تنظیم کے عہدیدار بنے, لیکن تنظیم کی روح کے حامل نہیں ہوئے. اصل تنظیمی نوجوان وہی ہوتا ہے جو تنظیم روح کو اپنے اندر اتارتا ہے, اور تنظیم روح کو
اپنے اندر اتارنے والا کبھی بھی ذاتی مفاد کو ترجیح نہیں دیتا بلکہ ذاتی مفاد سے بالا تر ہو کر اجتماعی مفاد کے لیے. کون سا اجتماعی مفاد؟ کہ جو اللہ کے دین کی سربلندی، نظام محمد آل محمد کے نفاق، دنیا کی ترقی اور اخروی سرخرو کے لیے ہمیں حاصل کرنا چاہیے. یقینا اس موقع پر یہ نعرہ زیب دیتا ہے کہ علی کا طرز زندگی، علی کا طرز زندگی ہے ہماری درسگاہ، ہے ہماری درسگاہ، حق کا سیدھا راستہ. ایک برادر سوال کرتے ہیں کہ آغا کیا وجہ ہے کہ آج سینئرز ایک پلیٹ فارم پر جمع نہیں ہو پا رہے اور باوجود کوششوں کے ہم ابھی تک اس کوشش میں کامیاب نہیں ہوئے، آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ بڑا بنیادی سوال ہے، جس طرح کے برادر ملک صاحب نے بھی متوجہ کیا تمام سینئر حضرات کو، مگر ایسا نہیں کہ سلسلے میں کوششیں نہیں ہوئی. ماضی میں بھی ایک کوشش ہوئی امام ناس کے نام سے اور کوشش کی گئی کہ ساتھیوں کو منظم اور مقبول کیا جائے، پھر دوبارہ ایک کوشش شروع ہوئی ہے اور ان شاء اللہ امید کرتی ہوں بہتر ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر جو چیز حائل آتی ہے وہ یہ ہے، ظاہر ہے کہ جب ساتھی اپنی طالب علم کے طور پر روڈ کے لیے عملی زندگی میں یا پریکٹیکل لائف میں داخل ہوتے ہیں تو اس کی ظاہر ہے وہ کچھ ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ان کی گھریلو ذمہ داریاں بھی بڑھ جاتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان کی اپنی فیملی بھی ڈیولپ ہونے لگتی ہے، تو وہ عموماً ان چیزوں کو زیادہ توجہ دیتے ہیں اور وہ تنظیم کے جس سے انہوں نے نشو نما حاصل کی تھی اس کو میں سمجھتا ہوں کہ قابل تک پہنچ جاتا ہے کم وقت وقت. میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں متوازن زندگی گزارنی چاہیے اور اس کے نتیجے میں ہمیں تمام امور کو منظم طریقے سے آگے بڑھانا چاہیے کہ ہم اپنے انفرادی معاملات کو بھی منظم کر سکیں اور اجتماعی معاملات کو بھی نہ بھولیں. ابھی بھی ہماری خواہش یہ ہے کہ وہ ساتھی کی جو آئندہ سے بات ہوتے ہیں وہ ان شاء اللہ بہتر طریقے سے پلیٹفارم پر جمع ہوں اور وہ خود خود اپنے لیے بھی اور جو گریٹر انٹرسٹ رائسوں کے لیے بھی فائدہ مند. اس سے پہلے امام سجاد کی ایک حدیث آپ کے سامنے نقل کر دوں کہ اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ طلب علم میں کیا کچھ ہے تو خون بہا کر اور دریا کی موجوں میں گھس کر بھی علم حاصل کرنے کو ترجیح دیں. ایک برادر سوال کرتے ہیں کہ آئی ایس او بنیادی طور پر ایک ایجوکیشنل آرگنائزیشن ہے، جبکہ موجودہ دور میں اس حوالے سے اس کی کارکردگی کچھ زیادہ قابل ستائش نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اپنے ان تمام دوستوں کو جو سوالات جنہوں نے کیے ہیں ستائش کروں گا کہ یہ سوال ان کے نہ صرف ایک تنظیم اور مقصد سے محبت کی دلیل ہے بلکہ ان کے غور و فکر اور ان کے یہ شبانہ محنت روز و شب کی جو محنت ہے اس کو سمجھ ہے کہ ان کو یہ درد ہے کہ تنظیم میں غصہ اور تنظیم کی پائیداری اور تنظیم میں جو کچھ ہونا چاہیے وہ انہیں نظر نہیں آتا. خامیوں کی نشاندہی ان سوالات کی صورت میں ہے. دراصل 41 سال ہونے کے باوجود امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن گزشتہ جو 25-27 برسوں کا میں گواہ ہوں، ہم ایمرجنسی کے حالات میں رہے اور جس طرح تعارف میں خود آپ نے یہ بات پیش کی کہ وکیپیڈیا پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ دا مدر آرگنائزیشن آف دی شیعہ آرگنائزیشن ان پاکستان وچ از امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن، اور ان 41 سالوں میں ہم نے جو کچھ بھی امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن نے اس ملت کے مفاد میں سمجھا، چاہے وہ مفتی جعفر صاحب کا زمانہ ہو، شہید قائد علامہ علی حسین حسینی کا زمانہ ہو، یہ موجودہ دور ہو جس میں فعالیت جیسے کہ آپ کے سامنے برادر صادق بیٹھے ہیں یا مجلس عدالت مسلمین کا قیام اور اس کی بنیادوں کو مستحکم کرنا ہے، یہ تمام آپ کے امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی محنت کا نتیجہ ہے. ان حالات میں جو دلی مفاد میں قومی مفاد میں سب سے زیادہ سمجھ میں آنے والی بات تھی اور اس میں فعالیت کا کردار ادا کرنا تھا وہ امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن ادا کرنا تھا. اسی وجہ سے امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن خطے مقدم پر نظر آتی ہے، فرنٹ لائن پر نظر آتی ہے، اور اگر وہ کام نہ کر رہی ہوتی تھی، یہ سارے کام اس پر انجام نہ دیتی تھی، تو شاید ہم ملی
تشخص کے اور ان تمام مقامات پر ہم بہت پیچھے نظر آتے ہیں بائی سیٹ فارم. اس کا کچھ نہ کچھ ہمیں جو ہے وہ ڈینٹ لگنا تھا اور ہمیں کچھ نہ کچھ پے کرنا تھا. وہ اس صورت میں تھا کہ ہم اپنے ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز میں کچھ پیچھے رہ گئے. میں اس لیے زور دے رہا ہوں کہ یہ چیزیں بھی ابھی آپ کے سامنے رپورٹ کی صورت میں پیش کی گئی کہ ہم ہٹے نہیں ہیں, خط سے ہٹے نہیں ہیں, موجود ہیں. اور ہم نے اس میں ایجوکیشنل بورڈ کے قیام کو عمل میں لایا گیا, تعلیمی اداروں میں یونٹس کام کر رہے ہیں, طلبہ کی معاونت کی جا رہی ہے, نوٹس شائع کیے جا رہے ہیں, لیبورٹریز قائم کی جا رہی ہیں, کمپیوٹر سینٹرز قائم کیے جا رہے ہیں, طلبہ کو جو ہے مکمل سپورٹ کی جا رہی ہے. البتہ جو کچھ کمی ہے اس میں یہ تمام معاملات درپیش ہیں. اور یہ امامیہ کا کریڈٹ کارڈ ہے, سہرا سجتا ہے ہمارے برادران کا سب سے سہرا سجتا ہے کہ انہوں نے اپنی ذمہ داریوں سے تجاوز کرتے ہوئے جو ان کی ذمہ داریاں نہیں تھیں وہ بوجھ بھی اٹھایا, اس کو کما کو پورا کیا, اس ذمہ داری کو ادا کیا. اور آج جو ملت پاکستان کی سرزمین پر سربلند ہے اور اپنے تشخص کے ساتھ یہاں پر قیام کرتی ہے اس کا تمام کا تمام کریڈٹ امامیہ کو جاتا ہے. میں پیش کرنا چاہوں گا کہ ان پروجیکٹس کے علاوہ تواتر کے ساتھ امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ہر یونٹ کے اندر اسٹڈی سرکل کا انعقاد باقاعدگی کے ساتھ 9th اور 10th اور انٹر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے کر رہی ہے. نہ صرف یہ بلکہ اس کے علاوہ جو وہ طلبہ ہیں کہ جو تعلیمی حوالے سے اپنے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے ان کی بھی خاطر خواہ امداد کی جا رہی ہے. کئی یونٹس کے اندر کمپیوٹر سکھانے کا سلسلہ بھی شروع کر دیا گیا ہے. پری بورڈ ایگزامینیشن بھی ہمارا ایک بہت ہی اہم کارنامہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل کالج ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کے حوالے سے بھی پچھلے 5 سال سے ہم لوگ خدمات فری آف کاسٹ انجام دے رہے ہیں اور الحمدللہ پہلے کے مقابلے میں اب شیعہ طلبہ کی بڑی تعداد اس پلیٹ فارم کے تھرو جو ہے وہ میڈیکل کالج میں ایکسیس حاصل کر رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انجینئرنگ کالج کے لیے بھی ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کا انعقاد مختلف یونٹس کروا رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ اس حوالے سے ہم لوگ دوسری آرگنائزیشنز یا کسی بھی تنظیم سے پیچھے ہیں. اب میں سوال اپنا فارورڈ کرنا چاہوں گا جناب مولانا احمد اقبال صاحب کے پاس کہ وہ یہ سوال پوچھتے ہیں اسٹوڈنٹ کہ امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کا جو رشتہ ولایت کے ساتھ ہے اس کو کیسے مزید مضبوط کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور سوال جو میں مرج کر رہا ہوں وہ یہ کہ علماء مزید علماء کی حمایت کیسے حاصل کی جائے. سب سے پہلے آئی ایس او کے 41ویں یوم تاسیس کی مناسبت سے تمام مسئولین, سابقہ مسئولین اور موجودہ مسئولین, تمام خدمت گزار برادران یا آئی ایس او سے تعلق رکھتے ہیں تشریف فرما ہے, ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. لوگوں کے خداوند اعلیٰ اس تنظیم کو صدا ملت جعفریہ اور مکتب جعفریہ کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. جہاں تک ولایت سے تمسک کا تعلق ہے, آئی ایس او وہ تنظیم ہے کہ جس نے پاکستان میں ولایت کے حقیقی مفہوم کو معاشرے میں رائج کیا اور ایک ایسا ولایت کا مفہوم کہ جو زندہ ہے جسے ہم ولایت فقیہ کے نام سے جانتے ہیں. پاکستان میں ولایت فقیہ کے نظریے کو متعارف کروانے میں آئی ایس او نے کلیدی ترین کردار ادا کیا ہے. لہذا وہ تمام کام جو آئی ایس او اپنی تاسیس سے لے کر اور انقلاب اسلامی ایران سے پہلے اور اس کے بعد سے لے کر اب تک کرتی چلی آئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ انہی کاموں کو جہاں جہاں ضعف ہے ہمیں اس کا احیاء کرنا چاہیے اور وہی کام ہمیں متمسک کریں گے ولایت فقیہ سے بھی اور نظام ولایت سے. البتہ اس میں ایک چیز ہے کہ اب چونکہ 41ویں سال ہے, 40 سال کے بعد ہم کہتے ہیں کہ انسان میچور ہو گیا ہے, چہلوم جب انسان کا ہو جاتا ہے تو میچور ہو جاتا ہے. تو اس چہلوم کے بعد ہمیں کچھ چیزوں میں اپنے اندر گہرائی پیدا کرنی چاہیے. ان میں سے ایک مفاہیم علمی ہے, مفاہیم اعتقادی ہے. ہماری جو فکری بنیادیں ہیں اس میں گہرائی پیدا ہونی چاہیے.
لہذا جب ہم کہتے ہیں مر پر زد ولایت فقیر تو ہمیں اس کا مفہوم معنی پتہ ہونا چاہیے, اس کی علمی بنیادیں پتہ ہونی چاہیے. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایک ورکشاپ کے اندر ولایت فقی کے اوپر درس سنتے ہیں, پھر اگلی ورکشاپ میں دوبارہ سے ولایت فقی پہ درس سنتے ہیں, پھر تیسری دفعہ اگر کوئی ورکشاپ ہو تو اس میں بھی ولایت فقی پہ ہم درس سنتے ہیں. لیکن جب اسی جوان سے پوچھا جائے ولایت فقی پر آپ کے پاس دلائل کیا ہے تو وہ شاید بیان نہ کرتا ہے جو کچھ اس نے سنا تھا, اس وجہ سے کہ اس نے جو سنا تھا اس پر کوئی کام نہیں کیا, کوئی مطالعہ نہیں کیا, کوئی ڈسکشن نہیں کیا, کوئی مباحثہ نہیں کیا. اس وجہ سے وہ معنی اور مطالب کہ جو اس نے سنے تھے وہ محفوظ نہ رہ سکے اور مزید اس میں وسعت نہیں آ پائی. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے ہمیں مطالعات کی بڑی شدت سے ضرورت ہے کہ ہمارے نوجوان مطالعہ کر کے ان مفاہیم سے انشاءاللہ آشنا ہو سکیں, اور یہ اس بات کا باعث بنے گا کہ زیادہ سے زیادہ ہم ولایت کے مفہوم کو سمجھ سکیں, معرفت حاصل کر سکیں, اور معرفت کے نتیجے میں بہتر انداز سے ہم تمسک اختیار کر سکتے ہیں. اور علماء کے حوالے سے بھی الحمدللہ آئی ایس او کا پورا امتیاز ہے کہ آئی ایس او کی تاسیس میں علماء کرام نے کلیدی کردار ادا کیا ہے. خدا آغا علی موسوی مرحوم کے درجات بلند فرمائے انشاءاللہ. ایک دفعہ ان کے درجات کی بلندی کے لیے درود بھیجے محمد والے محمد پر. اسی طرح سے مرتضی حسین صدر اللہ فاضل جو واقعی ایک فاضل شخصیت تھے وہ اس میں شریک ہیں, اور آئی ایس او کا ایک بڑا امتیاز یہ ہے کہ اس نے ہمیشہ علماء کی سرپرستی میں اپنے اس نہضت کے کام کو آگے بڑھایا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میں بھی الحمدللہ تمام ورک شاپس وغیرہ میں علماء کی ایک بھرپور تعداد ہوتی ہے, لیکن مزید توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ عالم دین جہاں کہیں بھی ہے, جس مسجد سے بھی تعلق رکھتا ہے, جس فکر سے بھی تعلق رکھتا ہے, ایک نوجوان کی حیثیت سے آپ کو ہر عالم دین کو اپنے پروگرام میں دعوت دینی چاہیے تاکہ انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ آپ کا اور علماء کا اعتبار ہے وہ قوی سے ثابت ہو. اور محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں ملتمس ہوں مولانا حیدر عباس صاحب سے کہ وہ اس سوال کا جواب دیں کہ آئی ایس او کا جوان اس پرآشوب زمانے میں اپنے آپ کو کس طرح گناہوں سے بچا کر تنظیم کے اندر فعال کردار ادا کر سکتا ہے؟ میں بھی اپنی جانب سے یوم تاسیس جو کہ تجدید نظر اور تجدید عہد کا دن ہوا کرتا ہے, تجدید نظر ہوتی ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ یہ زندگی موجود ہے آج ہم اس قصے سے کام کر رہے ہیں یا نہیں. تجدید عہد ہوتا ہے کہ جو عہد ہم نے اس تنظیم کے ساتھ اس کے مقدس مقصد کے لیے کیا تھا اس پر عمل کر رہے ہیں یا نہیں. یقیناً یہ رسمی سی محفل نہیں ہے بلکہ ان دونوں چیزوں پر غور کرنے کا مقام ہے کہ ہم اس تنظیم کے ساتھ انصاف کر رہے ہیں یا نہیں. سوال کیا کرتے ہیں؟ سوال یہ کہتا ہے کہ آئی ایس او میں موجود نوجوان اس پرآشوب دور میں کس طرح سے گناہوں سے بچے تھے. یقیناً جب زمانہ فاسد ہو اور جگہ جگہ یہ فساد موجود ہو اور یہاں تک کہ ہمارے گھر بھی اس فساد سے محفوظ نہ ہو اور میڈیا کے ذریعے یہ فساد ہمارے گھروں کے اندر موجود ہو تو ایک مشکل کام ہے. لیکن کبھی بھی دین نے ایسے موقعوں پر جب فساد پیدا ہو یہ نہیں ارفاق دیا, یہ چھوٹ نہیں دی کہ انسان دین پر عمل نہ کرے, بلکہ جو لفظ قرآن میں استعمال ہوا وہ یہ کہ
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ان یہ کہا گیا کہ ہم تمہیں آزمائیں گے کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرتا ہے. یعنی یہ بہانہ کار فرما نہیں ہوگا کہ فساد بہت رہا. ہم کیا کرتے، گناہ ہمارے سامنے بہت زیادہ آتے تھے. یہ فاسد دور ہمارے لیے بہانہ قرار نہیں پائے گا، بلکہ ہم سے یہ سوال ہوگا کہ تم اس مقدس تنظیم میں موجود تھے کہ جس کا ہدف اور مقصد یہ تھا کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے لیے کام کیا جائے. اس کا مقصد یہ تھا کہ اس خود سازی کے ذریعے سے معاشرہ سازی کی جائے اور اس تنظیم کو اس مقام پر پہنچایا جائے کہ جہاں پر پہنچا کر ہم کہہ سکیں کہ اس ملک میں، اس شہر میں، اس علاقے میں، اس یونیورسٹی میں ہم نے ظہور کی زمین سازی کر دی ہے. یعنی اگر دیکھا جائے تو یسوع کے جوان کی ذمہ داری میری نظر میں علماء سے زیادہ ہے کہ جوان اپنی جگہ پر، چاہے وہ اپنے محلے میں، اپنے گھر میں، اپنی یونیورسٹی میں، اپنے کالج میں موجود ہے. یہ جوان ایک ایسا وظیفہ رکھتا ہے جو علماء رکھتے ہیں. یعنی یہ ایک سفیر ہے، تشریحوں کا سفیر ہے. اس کا کردار لوگوں کے لیے ایسے ہیں جیسے کسی عالم دین کا کردار ہوتا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آئیسو کا جوان ہے، آئیسو کا جوان ہے، یعنی دیندار انسان ہے. بس جب یہ ذمہ داری، یہ وظیفہ ہمارے ذہن میں ہوگا تو فاسد ترین جگہ ہو، آج ہماری یونیورسٹیز کا حال کیا ہے، بہت برا ہے. لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ فساد بہت زیادہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں ہم بھی شامل ہو جاتے ہیں، تو یہ قابل معافی نہیں ہے. بلکہ وہ ذمہ داری، وہ عہدہ، وہ عہد جو آپ نے اپنی تنظیم سے لیا ہے، وہ آپ کو اتنا ذمہ دار بناتا ہے کہ ذرا سی غلطی، ذرا سا گناہ آپ کے لیے ایک بہت بڑی سزا کا موجب قرار پائے گا. جتنی ذمہ داری ہوتی ہے، کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، ہر شخص اپنی ذمہ داری کے مطابق جواب دے. ہو سکتا ہے یونیورسٹی میں موجود ایک عام جوان سے سوال نہ ہو، یا سوال ہو تو کم ہو، لیکن ایسو میں موجود جوان سے ضرور سوال ہوگا کہ تم تو اس مقدس تنظیم کے رکن تھے، تم نے یہ کام کیوں کیا، تم نے یہ گناہ کیوں سر انجام دیا. اور اگر انسان اس فاسد معاشرے میں اپنے آپ کو گناہ سے بچائے گا، اس کا اجر بھی بہت زیادہ ہے. جتنا فساد زیادہ ہوتا ہے، اتنا ہی گناہ سے بچنے کا اجر بھی زیادہ ہوتا ہے. یہاں تک کہا گیا کہ اگر کوئی انسان اپنی پلک کو ایک نامحرم کی نگاہ سے بچا دے، تو یہاں تک روایت ہے کہ وہ عجائب کا مشاہدہ کرے. ایک نوجوان ہے، لیکن ایک فاسد ترین معاشرے میں وہ اپنے آپ کو اس سے بچاتا ہے کہ ایک انتہائی نازیبہ صورت میں آنے والی نامحرم سے وہ اپنی پلک کو، اپنی آنکھوں کو محفوظ رکھتا ہے. روایت میں ہے کہ اگر ایسا کیا جائے تو انسان عجائب کا مشاہدہ کرے. گناہ سے بچنا ضروری ہے، اور یہ تقویٰ وہ چیز ہے کہ جو ہمارے لیے راستہ کھولتی ہے. اگر ہم گناہوں سے بچیں تو بہت ساری مشکلات، چاہے انفرادی مشکلات ہوں یا اجتماعی مشکلات ہوں، تنظیمی مشکلات ہوں، ہم اس سے بچ سکتے ہیں. آج ہماری تنظیم میں موجود ہر جوان کے لیے ضروری ہے، مَن یَتَّقِ اللَّهَ یَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو تقویٰ اختیار کرتا ہے اس کے سامنے راستے کھل جاتے ہیں. آج جو مشکلات اور مسائل آ رہے ہیں، شاید اس لیے ہیں کہ تقویٰ کا دامن ہمارے ہاتھ سے چھوٹ گیا ہے. سوال جو ان کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ آئیسو نے تعلیمی حوالے سے تو اپنی خدمات بتا دی، مگر تربیت کے لیے آج کا آئیسو کیا خدمات انجام دے رہی ہے؟ دو ہی ہمارے اہداف ہو سکتے ہیں، تعلیم اور تربیت. اور بنیادی طور پہ اگر ہم دیکھیں تو جو تعلیم ہے، جسے پروفیشنل ایجوکیشن کہتے ہیں، وہ تقریباً ہر ایک کو دستیاب ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہ اگر آئی ایس او میں رہ گئے ہیں تب
تو وہ تعلیم حاصل کرے گا، اگر آئی ایس او میں نہ رہے تو اس کو تعلیم نہیں ملے گی. لیکن جو یونیک چیز ہے، جو ہمارا یونیک پوائنٹ ہے، تربیت ہے، تنظیم جو ہے وہ تعلیم کے ساتھ ساتھ ہمیں تربیت پرووائڈ کرتی ہے. اور وہ تربیت جو نہ ہمیں اپنے خاندان کے ماحول میں مل سکتی ہے، نہ ہمیں اپنی مساجد میں مل سکتی ہے. تو اس لحاظ سے مختلف ادوار میں کبھی تربیت میں زیادہ زور رہا ہے، کبھی کم زور رہا ہے، لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ ایک تربیتی پروسیس الحمدللہ جاری ہے. اور الحمدللہ پچھلے ایک دو سال سے یہ مزید منظم ہو کے ادارے علیحدہ بن گیا ہے. اس کے تحت باقاعدہ ایک حساب کے تحت جو ہے وہ ورکشاپ ہوتی ہیں اور اس کے بعد امتحانات ہوتے ہیں. تو جو ہمارا تربیتی نظام ہے وہ یقیناً اس میں خامیاں ہیں، لیکن اب جو تنظیم کے مسئولین ہیں، جو تنظیم کے مرکزی قائدین ہیں، ان کی توجہ اس طرف زیادہ ہے اور باقاعدہ ادارہ سازی جو ہے وہ ہو رہی ہے. اب جو تنظیم سے متمسک لوگ ہیں، جو ہمارے اراکین ہیں، جو ممبرز ہیں، جو یونٹس ہیں، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ممبرز کو موٹیویٹ کریں کہ جو اپرچونیٹیز آپ کو تربیت میں مل رہی ہیں ان سے زیادہ فائدہ اٹھائیں. کیونکہ اگر تنظیم میں آپ وقت گزار لیتے ہیں لیکن اپنی تربیت نہیں کر پاتے تو یہ تربیت پوری عمر نہیں ہو سکتی. لہٰذا کوشش کریں کہ جو بھی تربیت کے اپرچونیٹیز ہیں، خاص طور پہ ادارے علیحدگی کے تحت جو پروگرام ہو رہے ہیں، اس کے علاوہ جو لوکل آپ کے دروس ہوتے ہیں، جو ڈسکشن ہوتے ہیں، اس پہ حصہ لیں. ایک تو یہ تنظیمی تربیت ہے، دوسرا یہ کہ انفرادی طور پر بھی جو اسلام کے دور حاضر کے مفکرین ہیں، شہید باقاعدہ صدر، امام خمینی، آیت اللہ فضل اللہ، آیت اللہ مطہری، ان لوگوں کے اختیار دستیاب ہیں اور بہت آسان زبان میں دستیاب ہیں. ان کا زیادہ سے زیادہ مطالعہ کریں، آپس میں گروپ ڈسکشن کریں اور اپنے اندر صلاحیت کو پیدا کریں کہ جو مطالب اور جو مفاہیم آپ جان رہے ہیں وہ آگے بھی بیان کر سکیں، مکتب تشیعوں کی سفیر کی حیثیت سے اپنا کردار ادا کر سکیں. اور آخر میں مجھے جو تربیت کی جو اہمیت ہے، اس سلسلے میں امام خمینی کا ایک قول نقل کرنا چاہوں گا کہ اسلام کو جس چیز نے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے وہ صحیح تربیت کا فقدان ہے. جہاں بھی آپ نے دیکھیں جو بھی نقصان ہوا ہے، جو بھی لوس ہوا ہے، وہ تربیت کا صحیح نظام نہ ہونے کی وجہ سے. تو یہ بہترین موقع ہے کہ تنظیم میں ہم اپنی بہتر سے بہتر اور زیادہ سے زیادہ تربیت کریں، اس کے بعد بھی اس تربیت کے سفر کو جاری رکھیں. میں اسی موضوع پہ مشاہدہ کرنا چاہوں گا. مجھے یاد ہے میں 1975 میں آئی ایس او میں شامل ہوا اور اس وقت میں ایک یہ بڑی اہم بات ہے، جو سوال بھی آیا، جواب بھی بڑا اچھا آیا، میں اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا. مجھے یاد ہے اس وقت ہفت روزہ اور 15 روزہ دروس کا انتظام بڑا ریگولر تھا آئی ایس او، ہر یونٹ میں، چاہے وہ انسٹیٹیوشن یونٹ ہو، چاہے وہ لوکل یونٹ ہو، یا ڈویژن کے مرکز سے آپ کے، یہ ایک تربیتی نظام جو ہے بنیادی طور پر 10 روزہ یا 15 روزہ ویکلی یا 15 روزہ 10 بہت ضروری ہوا کرتا تھا ہر ادارے. لیکن اب میں بڑے سوریٹری سے کہ اب ہمیں اس چیز کا بہت فقدان ہے. کسی ڈویژن میں، کسی یونٹ میں کم از کم ہم نہیں دیکھتے کہ یہ چیز ہو رہی ہو. شاید ٹیکنالوجی کا اثر ہے، بہت زیادہ یہ ہے کہ پھیلاؤ ہو گیا، جس وجہ سے ہم میں سے ہر نوجوان سمجھتا ہے کہ میں نے سب سے پڑھ لیا ہے، آئی ٹی کا یہ مطلب نہیں ہے. بنیادی طور پر جب تک ہم کتاب کے دوست نہیں بنیں گے، جب تک ہم مطالعے کے شوقین نہیں ہوں گے، سنی سنائی باتوں سے تربیت بہت کم ہوتی ہے، پھر وہ ڈیویٹ بھی کرتی ہے. لہٰذا میں اس وقت یہ سجیسٹ کروں گا، خواہش کروں گا دوستوں سے، درخواست کروں گا کہ یہ جو تربیتی نظام ہے دروس کا، اس کو کسی نہ کسی طریقے سے جاری ضرور رکھا جائے. 15 روزہ 10 کم از کم اپنے لوکل یا انسٹیٹیوشنل یونٹس میں ہونا چاہیے، جس میں کہ ایک موضوع آتا ہے، کیونکہ دین کی بات نہیں ہے، کہ ایک موضوع آتا ہے جس میں موجودہ دینی معاملات بھی ہے اور پولیٹیکل سچویشن بھی ہے، کمیونٹی سچویشن بھی ہے، اس سے آپ بحث کر سکتے ہیں، اس سے دوستوں کا آئی کیو بڑھے گا انشاءاللہ. اگلا سوال ہے کہ مرکزی جو طرح سے آئی ایس او چلتی ہے وہ مختلف یونٹ سے کنیکٹڈ نہیں ہوتی دوسرے سٹیز کے، کیا وجہ ہے کہ مرکز ہمارا جو ہے وہ دوسرے شہروں کے یونٹس سے دور ہے اور اس تک اس کی پہنچ نہیں ہے؟ جی سر،
سکتے کہ یہ اصولت تو آپ کو مرکزی صدر یا مرکزی نمائندہ ہو تو ان سے سوال کرنا چاہیے تھا، لیکن جو میں اس ٹیکسی میں کار سمجھ پایا ہوں اس میں مرکز کا یا مرکزی کابینہ مرکزی صدر کا ڈائریکٹ شاید یونٹ سے اتنا رابطہ نہیں ہونا چاہیے یا نہ ہو، کسی پر شاید نہ ہو، نہیں ہونا چاہیے سب رات ہے کہ شاید ممکن نہ ہو کہ مرکز میں بیٹھے اگر پاکستان بھر کے تمام یونٹ سے وہ رابطہ کرنے بیٹھے تو پھر ڈویژنل کیبنٹ کا یا ڈسٹرکٹ آرگنائزیشن کا کیا فائدہ، اس کا کیا مطلب ضرورت، لہٰذا ایک سلسلہ ہے کہ ڈویژن ہے اس کے اندر ڈسٹرکٹ ہے اور ڈسٹرکٹ کے نیچے یونٹس ہیں، وہ اس سے مطلب گراس روٹ لیول سے ایک سلسلہ آگے بڑھتا ہے ڈسٹرکٹ ڈویژن اور پھر مرکز تک آتا ہے، لہٰذا مرکز کا مطلب دیکھیے یونٹ کی اہمیت اپنی جگہ پہ رکھی گئی ہے۔ اپنے سیشن کا اختتام کرتے ہیں، لیکن اس موقع کے اوپر ہم کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتے اس شخصیت کو جس کی موجودگی ہمیشہ سے نوجوانوں کے لیے باعث ہدایت تھی، جو کہ پچھلے سال بھی یہاں موجود تھے اور انہوں نے اپنے خیالات سے نوجوانوں کی فکری رہنمائی کری تھی، جناب سعید حیدر زیدی صاحب، جو کہ آئی ایس او کے بنیادی پرورش کرنے والوں میں سے تھے۔ ہم خدا کی بارگاہ میں ملتمس ہیں، خدا بندے عالم ان کو جنت الفردوس میں عظیم مرتبہ عنایت فرمائے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ سے فاتحہ کی درخواست کی جاتی ہے جناب سعید حیدر زیدی صاحب کے لیے جو آج ہم میں سے نہیں رہے، اس کی کیا وجہ بیان فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم صاحب، سوال یہ بہت اہم ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ تعلیمی دور میں یونیورسٹی اپنی اہمیت ہے، بلکہ بنیادی اہمیت ہی یہی ہے، جیسے میں اپنے گفتگو بھی کہہ رہا تھا کہ آئی ایس او طالب علموں کی تنظیم ہے اور طالب علم کوئی ہے جو ریگولر طالب علم ہے، ٹھیک ہے پرائیویٹ بھی اگر کوئی ہو اس وجہ سے جو اس وقت کی پرائیویٹ ہو تو ایک الگ بات ہے کہ امپروو کر رہے ہیں سال میں اپیئر ہو رہے ہیں ایگزام میں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگر وہ بالکل ہی طالب علم نہیں ہے، کوئی اور کام کرتا ہے نیٹ سکس اور وار کرتا ہے، تو پھر وہ طالب علم نہیں ہے۔ اسی ہے بسیجے پاک وطن ہم، اس پہ قربان کر دیں گے جان۔ جو سب سے پہلا سوال ہمارے پاس آیا ہے، اور اکثر یہ سوال جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کی جانب سے اٹھایا جاتا ہے کہ تنظیمی سفر کے آغاز میں تمام یونٹس تعلیمی اداروں میں ہوا کرتے تھے، مگر آج صورتحال یکسر تبدیل ہو چکی ہے کہ علاقائی یونٹس جو ہیں وہ تعلیمی اداروں پر غالب آ چکے ہیں اور تعلیمی اداروں کے جو یونٹس ہیں وہ اب زیادہ فعال نہیں رہے۔ انسٹیٹیوشن کے اداروں انسٹیٹیوشن میں آئی سی ٹی یونٹس کی بنیادی اہمیت ہے، اور ہم ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں اور کہتے رہیں گے کہ آئی ایس او کے یونٹس کو تعلیمی اداروں میں فعال ہونا چاہیے، اس طرح توجہ دینی چاہیے۔ جہاں تک آپ کے لوکل یا علاقائی یونٹس کا تعلق ہے، اس کی بنیادی ایک اہمیت اور وجہ اپنی جگہ پہ ہے، اس سے انکار نہیں ہے اور اس کو ہونا چاہیے۔ وہ صرف یہی تھی کہ بعض علاقوں میں ہمارے بعض جو سوسائٹیز ہیں بعض ایریاز ہیں جہاں پہ بہت زیادہ طالب علم ہیں، اور خصوصاً وہ ڈے اسکالرز ہیں کہ صبح جاتے ہیں یونیورسٹی میں باقاعدہ تعلیمی اداروں میں اپنے یونٹس کو قائم کریں۔ ایک سوال آیا ہے کہ بعض تنظیموں میں بعض افراد جو ہیں وہ تنظیم کو اپنے ذاتی مفاد اور فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں اور خلوص نیت سے کام نہیں کرتے، ایسے لوگوں کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے اور ان کو کیا رائے دیں گے؟ بہت ہی بنیادی سوال ہے، اور یقیناً جس ذہن میں بھی یہ سوال ہو رہا ہے اس کے سامنے کچھ ایسے مظاہر اور مثالیں ہوں گی کہ جس کو دیکھتے ہوئے کالجز میں پڑھا اپنی ایجوکیشن کی لیکچر کی اور اس کے بعد واپس آ کر وہ وہاں پہ ڈیورنگ ایجوکیشن ڈیورنگ پیریڈ وہ کوئی فعالیت نہیں کر سکتے تھے یونٹ میں، تو لہٰذا اس بنیاد پہ ہم نے علاقائی یونٹس کے کانسیپٹ کو پیش کیا، اور یہ اپنی جگہ اہمیت رکھتا ہے کہ اس علاقے میں کسی خصوصیت سے کسی انجونی میں یا باس ٹاؤن میں یا کسی بھی ایریے میں شاہ فیصل پرنی میں اگر زیادہ طالب علم ہیں تو وہاں ایک لوکل یونٹ قائم کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ لوکل یونٹ ٹیبل بدل نہیں ہے تعلیمی اداروں کے یونٹ کا، لہٰذا ہم یہ خواہش کریں گے تمام تنظیموں سے کہ وہ